صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا درو شریف دا کہہ سارے مل کے پڑھ لو شرماؤ نہ صلی اللہ علیہ یا Sorry!
کر سکی تیرا نہ جانے کیسے تجھے لوگ سوچ لیتے ہیں کدیا سونا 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 کدیا سونا اس محفل وچ احسان منسان آپ سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں بابا سے بلند کہیں سبحان اللہ یا رسول اللہ کدیا سونا اس محفل وچ تیرے لکھ احسان منسان تینوں آدیاں ویخ کے کرساں سجدے تینڈے بھج بھج قدم چومے ساں تینا تان کرے دیا سخی جے تو آ جاویں تے میں سر نظرانے دے ساں غلام فریدا ہر نظرانے دساں یہ ان کی مہربانی ہے کہ گھر تشریف لائے ہیں وگرنا وہ فرشتوں کو بھی اپنے گھر بلاتے ہیں آج محمد آئے مورے گھر آج محمد پڑھیے آئے مورے گھر آج محمد آئے مورے گھر مل کے پڑھ لیں آج محمد آئے مورے گھر دائی حلیمہ کہتی تھی گھر گھر پڑھئے آج محمد آئے مورے گھر نیم چھج پتا سے ونڈایا آج محمد آئے مورے گھر آج محمد آئے مورے گھر نیم چھج پتا سے وندا آج محمد آئے مورے گھر نچ دینا شرمایا آج محمد آئے مورے گھر نی میں ہو گئی ہور دی ہور آج محمد آئے مورے گھر بھاگ لگے مورے آنگن کو آج محمد آئے مورے گھر
سبحان اللہ مہندی پڑھیے آج محمد آئے مورے گھر آج محمد آئے مورے گھر کہیں سبحان اللہ